अस्सलाम वालेकुम। पहले एक बात कहना चाहता हूँ, अभी जो वीकेंड गुजरा है इस पर मनी मैटर्स एक्सपो हुआ इस्लामाबाद में। जो लोग मुझसे मिले हैं उन्होंने ये बात कही कि आपकी वीडियोस बहुत रेलेवेंट होती हैं, टू द पॉइंट होती हैं, तो इस सिलसिले को जारी रखें। तो ये ऐसी चीज़ है जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है। तो थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग एंड थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग योर ओपन फीडबैक। इस्लामाबाद के हालात पिछले दिनों से कुछ सिक्योरिटी व्यू पॉइंट से काफ़ी अनसर्टेन हुए थे और हमें लग नहीं रहा था कि एक्सपो हो पाएगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इट वेंट। इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि जो पाकिस्तान में एक ट्रेंड है फाइनेंशियल एजुकेशन का, फाइनेंशियल लिटरेसी का, उससे इस तरह की एक्सपो से बढ़ने में बहुत मदद मिलेगी। तो मेरे ख्याल में ये इस तरह के इवेंट्स और ज़्यादा होने चाहिए। जो मेरी टॉक की वीडियो है वो बहुत जल्द आएगी यूट्यूब चैनल पे, तो स्टे ट्यून फॉर दैट। अब बात करते हैं आज की। पिछली वीडियो में आपको याद होगा कि मैंने कहा था कि कुछ दिनों पहले जो मार्केट नीचे गई थी तो वो क्रैश नहीं है बल्कि वो करेक्शन थी, तो उसमें पैनिक मत करें। तो उसके बाद क्या हुआ, उस वक्त मार्केट 160 के पे थी और इस वक्त मार्केट 170 के पर आ चुकी है, यानी 2 हफ्तों में 14,000 पॉइंट्स ऐड हुए हैं। जो लोग कमेंट्स में ये पूछ रहे थे कि होल्ड करें या सेल करें, अगर आपने होल्ड किया तो आपको मुबारक हो, और अगर आपने बाय किया तो ये और भी बेहतर है। लेकिन आज का सवाल ये नहीं है कि मार्केट 174 के पे है, बाइंग करेंगे या ना करें। इस वीक में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस्लामाबाद में यूएस ईरान पीस टॉक्स का दूसरा दौर शुरू होने जा रहा है, और कल ही रात जो संडे गुजरा है अमेरिका ने ईरान के एक शिप टुस्का को सीज कर लिया है, और इस वजह से ईरान ने भी रिटेलिएशन की धमकी दे डाली है। और वेंसडे को 22 अप्रैल को सीज फायर एक्सपायर हो रहा है, और सुनने में आ रहा है कि ट्रंप खुद ये कह रहे हैं कि वो शायद पाकिस्तान आए। तो सवाल ये है कि मार्केट अभी रिकवरी पे है, क्या ये बाइंग अपॉर्चुनिटी है या वर्स्ट टाइम अभी आने वाला है? बाय करें, होल्ड करें या प्रॉफिट बुक करें? और हमेशा की तरह ये मेरी ओपिनियन है, फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, अपने एडवाइजर से जरूर मशवरा करें। चलिए सीधा बात करते हैं, अभी सिचुएशन क्या है। 2 मेजर इवेंट हैं जो सब कुछ ड्राइव कर रहे हैं। पहला, जो कल संडे को यूएस नेवी ने ईरान के कार्गो शिप को गल्फ ऑफ ओमान में इंटरसेप्ट किया। तो ये यूएस की तरफ से जो ब्लॉकेड हुई है ईरान की, उसका ये पहला आर्म्ड अटैक था। ईरान का जवाब पायरेसी। ईरान की जो खत्मुल अंबिया मिलिट्री कमांड है उन्होंने कहा कि ये सीज फायर की खुली खिलाफ वर्जी है और इसका स्विफ्ट रिस्पांस दिया जाएगा। आज सुबह ईरान ने धमकी दी है कि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ उनके लिए बंद है तो किसी और के लिए भी खुली नहीं रहेगी। नंबर 2, इसी के बावजूद यूएस डेलीगेशन आज रात एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस्लामाबाद पहुंच रहा है। उसमें स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर शामिल हैं। जेडी वैंस इस बार नहीं आ रहे ड्यू टू सिक्योरिटी कंसर्न्स, जबकि ये भी कहा जा रहा है कि शायद आगे चलकर ट्रंप आए इस चीज़ को क्लोज करने के लिए, और अगर पीस टॉक्स कामयाब होती हैं तो इस चीज़ को कंक्लूड करने के लिए शायद ट्रंप को खुद आना पड़े। और उनका एक प्रोटोकॉल होता है कि जहां पे प्रेसिडेंट जाता है तो वहां पे वाइस प्रेसिडेंट नहीं जाता, सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। उसके बाद 3 रास्ते खुले हुए हैं, या डील होगी, या सीज फायर एक्सटेंड होगी, या फिर एस्केलेशन हो सकती है। जो स्टिकिंग पॉइंट्स हैं वो वही हैं कि न्यूक्लियर एनरिचमेंट, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का कंट्रोल, सैंक्शंस रिलीफ और $6 बिलियन के फ्रोजन एसेट्स। मेरा असेसमेंट अनसर्टेनिटी पर यह है कि नेक्स्ट 72 घंटे जो है ना उसमें चीजें डिसाइड होंगी। अब ये देखते हैं कि ग्लोबल मार्केट्स क्या कह रही हैं। S&P 500 पिछले हफ्ते कॉन्सेक्टिव हाई रिकॉर्ड्स बनाता रहा है, इस वक्त 7121 पर है। मतलब ईरान वार को सारा लॉस वाइप आउट हो गया है। मार्केट प्री वॉर लेवल्स पर आ चुकी है, नैस्डैक भी रिकॉर्ड है, डाउ भी ऊपर है। क्यों? क्योंकि इन्वेस्टर ने एक बात मान ली है कि जो ट्रंप है आखिर में वो डील कर लेंगे। अमेरिका में एक चीज उनके लिए, ट्रंप के लिए मशहूर है कि टाको ट्रेड। सो टाको ट्रेड इज ट्रंप ऑलवेज चिकन्स आउट। ऑयल की तरफ देखें तो ब्रेंट क्रूड पिछले हफ्ते $92 से $99 के दरमियान में रहा है, और जो कल जो टुस्का सीजर हुआ है उसके बाद जो ब्रेंट है वो $97 पर आ गया है, जबकि जो WTI है वो $90 पर आ गया है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अभी भी इफेक्टिवली बंद है। गोल्ड इस वक्त $4,867 पर आउंस है, रिकॉर्ड है। पिछले हफ्ते 1.47% ऊपर आया है। गोल्ड बता रहा है कि जो अनसर्टेनिटी है अभी भी पीक पर है। बिटकॉइन $75,000 के करीब ट्रेड कर रहा है। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स सबसे 27 पे आ चुका है। मतलब क्रिप्टो मार्केट डिफेंसिव हैं। याद रखेंगे बिटकॉइन इस वक्त अभी एक सेफ रिस्क एसेट की तरह बिहेव कर रहा है। पीएसएस के पिछले 6 हफ्तों की टाइमलाइन पे अगर हम नजर डालें, मार्च एंड पे केसी 100 तकरीबन 152 के करीब था ड्यू टू वॉर इम्पैक्ट। 8 अप्रैल को जब सीज फायर अनाउंस हुआ तो पीएसएक्स ने एक ही दिन में 14,000 पॉइंट्स की रैली की, 9.32% का गेन देखने में आया। जबकि जो 13 अप्रैल मंडे का दिन है, उस दिन जब टॉक्स फेल हुई हैं, ब्लॉकेड अनाउंस हुई है, तो उस वक्त 6600 पॉइंट्स का फॉल देखने में आया है। 14-15 अप्रैल को रिकवरी शुरू हुई, फिर 17 अप्रैल फ्राइडे को 173.9 के पे चला गया। उसके बाद आज 20 अप्रैल को 174 के करीब है। 2 हफ्तों में 14,000 पॉइंट्स का एडिशन हुआ है। एक महीने में तकरीबन 12.8% का एडिशन हुआ है। साल भर में 46% ऊपर है। ऑल टाइम हाई पीएसएक्स का 191 के था, हम अभी उससे सिर्फ 9% नीचे हैं। वॉर शुरू होने से पहले पीएसएक्स 152 के पे आया हुआ था। पीएसएक्स ने ना सिर्फ वॉर के लॉसेज रिकवर किए बल्कि प्री वॉर लेवल से भी ये ऊपर निकल गई है। 174 के पे अब इजी मनी नहीं है, 175 के पर वो और भी कम है। इसका मतलब यह है कि आगे सिलेक्टिव होना पड़ेगा। रिस्क रिवॉर्ड अब चेंज हो गया है। 2 हफ्ता पहले लो रिस्क था और हाई रिवॉर्ड था, आज मीडियम रिस्क है और मीडियम रिवॉर्ड है। अब 3 सिनेरियो समझते हैं।
تاکہ آپ مینٹلی پریپیئر رہیں اور سرپرائز نہ ہوں. ٹاکس کامیاب ہو جاتی ہیں, ڈیل ہو جاتی ہے یا سیز فائر ایکسٹینڈ ہو جاتی ہے. سیز فائر ایکسٹینڈ اگر ہوتی ہے, ڈیل نہیں ہوتی ہے اور ابھی معاملات پوری طرح سالو نہیں ہوتے تو ٹاکس چلتی رہیں گی. سیز فائر ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے اگر شاید 2 سے 4 ہفتے اور. آئل ولیٹائل رہے گا $85 سے $100 کی رینج میں. پی ایس ایس رینج باؤنڈ رہے گا 170K to 180K کے درمیان. اس سینیریو میں پیشنس سے کام لیں, سپ کنٹینیو کریں اور مارکیٹ کو ٹائم دیں. اگر ٹاکس فیل ہوتی ہیں اور اسکلیشن ہوتی ہے جس میں گراؤنڈ انویژن کا بھی رسک ہے تو آئل فوراً $120 to $140 تک جا سکتا ہے. جو گولڈ ہے وہ $5200 اور $5500 تک جا سکتا ہے. پی ایس ایکس 155K سے 160K پر دوبارہ جا سکتا ہے, لیکن اس سینیریو کی پروبیبلٹی ایکسپرٹس کم مانتے ہیں. تو مارکیٹ اس وقت 174K کے قریب ہے. آپ کا نیکسٹ موو آپ کی سچویشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے. لم سم لگانے کا وقت نہیں ہے. بہتر راستہ یہ کہ سپ اپروچ اپنائیں. ایلوکیشن کو 4 سے 6 انسٹالمنٹ میں سپریڈ کریں ہر 2 ہفتے میں. ہر سینیریو 3 ہوتا ہے. اگر سینیریو 3 ہوتا ہے تب بھی سیف کھیلیں, اور اگر سینیریو 3 نہیں ہوتا تب بھی ذرا سلولی پلے کریں. دونوں کیسز میں پروٹیکٹڈ رہیں. اگر آپ کو ارجنٹلی پیسہ نہیں چاہیے تو سیل کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. 2 سے 3 سال کا ہورائزن ہے. اگر 2 سے 3 سال کا ہورائزن ہے تو ہسٹری کلیئر ہے. پی ایس ایکس فارورڈ ریلی کرتا ہے. پارشل پروفٹ ٹرم کریں تو وہ ٹھیک ہے. اگر 30% پلس گین آتا ہے تو پھر پارشل پروفٹ آپ لے سکتے ہیں. کوالٹی پہ روٹیٹ کریں. اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ آپ کے لیے کیا ریکمنڈیشن ہے کہ ایسی صورتحال میں آپ نے کیا کرنا ہے. نمبر 1, اپنا کیش بفر مینٹین کریں. 3 سے 6 مہینے کے جو ایکسپینسز ہیں ان کو لیکوڈ میں رکھیں, میزان روزانہ آمدنی یا سملر منی مارکیٹ فنڈ میں. اور نمبر 2, سپ جاری رکھیں. ڈسپلن ہی سب کچھ ہے. ولیٹیلٹی آپ کی دوست ہے اگر آپ کنسسٹنٹ رہیں. نمبر 3, گولڈ کی ایلوکیشن 10% یا اس کے قریب رکھیں. اگر ابھی 0 ہے تو گریجولی اس کے اندر انٹر ہوں. اس میں میزان گولڈ فنڈ کے تھرو بھی آپ کر سکتے ہیں جو کہ شریعہ کمپلائنٹ ہے. 5000 سے آپ اس کو سٹارٹ کر سکتے ہیں. لیکن گولڈ ابھی آلریڈی نیئر ریکارڈ پر ہے تو اس کو چیز مت کریں, ڈپس میں بائی کریں. نمبر 4, کوالٹی پی ایس ایکس سٹاکس ایڈ کریں. میں پہلے بھی بتاتا ہوں, میزان بینک, ایف ایف سی, لکی, ماڈی, اینگرو, یہ سارے ایک اچھا پورٹ فولیو دیتے ہیں. لمسم مت لگائیں. نمبر 5, آئل سیکٹر سے بچیں کیونکہ وہ اوور ولیٹائل ہے. آئل کبھی $92 ہوتا ہے, کبھی $120. یہ پریڈکٹ کرنا آلموسٹ امپاسبل ہے. اور اسی وجہ سے او جی ڈی سی, پی پی ایل جو پی او ایل ہیں, پی پی ایل اور پی او ایل ہیں, ابھی اسپیکولیشن پلے ہیں. نمبر 6, کرپٹو میں 2 سے 5% سے زیادہ ایلوکیشن مت کریں. وار ٹائم میں جو بٹ کوائن ہوتا ہے وہ سیف ہیون رسک ایسٹ ہے. کرنٹ فیئر زون اس پر 27 ہے تو اس میں انٹری کا موقع ہو سکتا ہے, لیکن بٹ کوائن بھی آہستہ آہستہ اوپر کی طرف جا رہا ہے. پچھلے کچھ ویکس میں اس نے اوپر کی طرف ٹرینڈ بنایا اور 74K $75K کے اراؤنڈ ہے. نمبر 7, اگلے 72 گھنٹے میں فوکس رکھیں. ٹیوزڈے شام کو یا وینسڈے کو پتہ چلے گا کہ کیا حالات بنتے ہیں اور مارکیٹ ریئیکٹ کرے گی. میرا خیال ہے تھرسڈے کو. اگر پازیٹیو نیوز آتی ہے تو تھرسڈے کو آپ کو ایک اچھا ٹرینڈ اپورڈ ملے گا. اگر نیگیٹو آتی ہے تو نیچے کی طرف چیزیں آئیں گی. جلدی ریئیکٹ مت کریں, پیشنس سے کام لیں, ایک دن مارکیٹ کو سیٹل ہونے دیں. اب لاسٹلی یہ دیکھتے ہیں کہ کیا آپ کو نہیں کرنا چاہیے. نمبر 1, لیوریج یا مارجن میں مت کھیلیں, سیف پلے کریں. نمبر 2, فومو میں آل ان مت ہوں. مارکیٹ آلریڈی اوپر ہے, انٹری کو سٹیگرڈ رکھیں, ڈفرنٹ لیولز پر بائی کریں. جو لوگ فیبری میں ڈر رہے تھے اور اب مسڈ اپرچونٹی کو چیز کریں گے وہ پیک پہ بائنگ کر رہے ہوں گے, تو کوشش کریں کہ جب بھی کوئی ڈپس آتے ہیں نا تب بائنگ کیا کریں. نمبر 3, اگر ٹیوزڈے کو پازیٹیو نیوز آتی ہے اور مارکیٹ کا گیپ اپ کھلا تو جلدی چیز مت کریں. پہلے 30 سے 40 منٹ سیٹل ہونے دیں. اوپننگ کا جو فرسٹ اسپائک ہوتا ہے نا موسٹلی وہ ریٹیل ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. اور نمبر 4, آئل سٹاکس سے ذرا دور ہیں کیونکہ اٹس ویری اسپیکولیٹو رائٹ ناؤ. نمبر 5, کرپٹو کو وار ہیج سمجھ سکتے ہیں لیکن یہ ابھی بھی رسک ایسٹ ہے, سو اس سے کوشیسلی اس کے اندر جائیں اگر آپ نے جانا بھی ہے تو. نمبر 6, سوشل میڈیا ٹپس کو اوائڈ کریں, فلٹر آؤٹ کریں اور ان کے مطابق اپنے ایکشنز نہ لیں بلکہ اپنا تھیسس کریں, اپنی ریسرچ کریں. اب میں اس کو سمرائز کرتا ہوں. کل اسلام آباد میں یو ایس ایران ٹاکس کا دوسرا دور ہونے جا رہا ہے. سو ایران کے شپ ٹسکا کا سیزر کر لیا امریکہ نے, تو اس کا امپیکٹ سیز فائر پر ہو سکتا ہے کیونکہ ایران کہہ رہا ہے کہ وہ بھی ریٹیلیٹ کر سکتا ہے. اب سیز فائر جو ہے وہ وینسڈے کو ایکسپائر ہو رہی ہے. ان ٹاکس کے لیے جو سیکنڈ راؤنڈ ہونے جا رہا ہے اسلام آباد میں, ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ شاید ٹرمپ خود بھی آ جائیں. گلوبل مارکیٹس بیٹ کر رہی ہیں. S&P 500 ریکارڈ پہ ہے. آئل ولیٹائل ہے, اس پر $90 to $100 کی رینج میں. گولڈ کوئی 44,867 پر ہے. بٹ کوائن ڈیفینسو موڈ میں ہے تقریباً 75K کے اراؤنڈ ہے. پی ایس ایکس 174K پر ہے ایٹ دا ٹائم آف ریکارڈنگ آف دس ویڈیو. نظر آ رہا ہے کہ وار لاسز پوری طرح ریکور ہو چکے ہیں. سو اب ایزی منی نہیں ہے, سلیکٹو رہیں, کیش بفر مینٹین کریں, سپ جاری رکھیں. گولڈ 10 to 15% کی ایلوکیشن رکھیں, اس سے اوپر نہ کریں کیونکہ وار کے انگیجڈ اور انسرٹنٹی میں ہیج دیتا ہے. کوالٹی سٹاکس کو ڈپ میں بائی کریں. آئل اسپیکولیشن مت کریں, لیوریج مت کریں. کرپٹو کا منیمم رکھیں, 22 to 5% تک میکسیمم جائیں, اس سے زیادہ نہ کریں, اور اس میں بھی سپ اپروچ رکھیں. نیوز کے اوپر نظر رکھیں. ٹیوزڈے وینسڈے کو ذرا ٹریک کریں اور لیکن جلدی میں کوئی ریئیکشن نہیں کرنا.
اور یاد رکھیں انویسٹر کا کام پریڈکٹ کرنا نہیں بلکہ پریپیئر ہونا ہوتا ہے. تینوں سینیریو میں سے جو بھی آئے گا اگر آپ پریپیئرڈ ہوں گے تو آپ سرپرائز نہیں ہوں گے. تیار رہیں, ڈسپلن رہیں اور انویسٹڈ رہیں. اگر آپ اپنی اسپیسیفک پورٹ فولیو سچویشن پر بات کرنا چاہتے ہیں تو 1-on-1 کنسلٹنگ بک کر سکتے ہیں alishahrinvent.com ویب سائٹ سے. اب آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں کہ پچھلے ڈپ میں آپ نے کیا کیا, بائی کیا, ہولڈ کیا یا پروفٹ بکنگ کی, اور آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. سو اپنی رائے سے کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں. اگر ابھی تک آپ نے ہماری واٹس ایپ کمیونٹی جوائن نہیں کی تو اس کو ضرور جوائن کر لیں, اس کا لنک ڈسکرپشن میں ہے. منی میٹرز کی جو ٹاک ہے وہ انقریب آنے والی ہے چینل کے اوپر, تو اس سے پہلے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. آئی ایم شیور کہ آپ کو پسند آئے گی. اگر آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ملا ہے تو اس کو لائک کریں, چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں. یہ ویڈیو دوستوں تک بھی پہنچائیں جو اس ہفتے میں کوئی انویسٹمنٹ ڈیسیژن لینا چاہتے ہیں. سو یہ ویڈیو ریکارڈ ہوئی ہے لیجنڈ 46 میں جو تخلیق ڈیولپرز کی ایک تخلیق ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.